السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. راز کی بات ہے، تاروں نے گگن بیچ دیا، چاندنی راتوں میں لاشوں نے کفن بیچ دیا. تم حق ہے تم پھول چنو یا کاٹے، پھر نہ کہنا بہاروں نے چمن بیچ دیا. حاضران محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد نعیم علی، ڈپارٹمنٹ آف اکنامکس، فیکلٹی آف سوشل سائنس. سب سے پہلے بانی درسگاہ سر سید علیہ رحمہ کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں شعر کے ساتھ. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا. آج یہ انہی کے گنود دلی کا جذبہ ہے کہ آج یہ ادارہ اپنے تمام وقار کے ساتھ قائم اور دائم ہے. آج ان کے کوششوں کا موجودہ سفر ہے کہ ہم لوگ اس مقام پر پہنچے ہیں. سر سید علیہ رحمٰ کے خوابوں کو دوبارہ زندہ کر رہے ہیں اور علی گڑھ کی روایت کو زندہ کرنے جا رہے ہیں. آنے والا اسٹوڈنٹ یونین الیکشن یہ بات ثابت کر دے گا کہ سر سید علیہ رحمٰ نے جو علی گڑھ موومنٹ چلایا تھا وہ مدھم تو ہو سکتا ہے، اس کی لبیں مدھم تو ہو سکتی ہیں مگر بجھ نہیں سکتی. آج ہم لوگوں کے اکٹھا ہونے کا مقصد صرف اور صرف یہ نہیں کہ آئے بیٹھیں اور بات کریں چلے جائیں. آج اکٹھا ہونے کا مقصد صرف یہ ہونا چاہیے کہ ہم لوگ آئیں اور اسٹوڈنٹ کی اب بات ہو تو اسٹوڈنٹ کی حق کی بات ہو، اب بات ہو تو اسٹوڈنٹ کے مستقبل کی بات ہو، اب بات ہو تو اسٹوڈنٹ کی جائز پریشانیوں کی بات ہو. حاضرین محفل، میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس بار ووٹ کے میں آپ سے اس ووٹ کی اپیل کرنے آیا ہوں جو اس ادارے کی آواز بن کر باہر نکلے. میں آپ سے اس ووٹ کی اپیل کرنے آیا ہوں جو اس ادارے کی سوچ بن کر باہر نکلے. میں آپ سے اس ووٹ کی اپیل کرنے آیا ہوں جو اس ادارے کی آواز بن کر آپ سے باہر نکلے. میں آپ سے چاہوں گا سب سے بڑی اہم بات ووٹ کی، تو میں آپ سے یہ اہم بات کہنا چاہوں گا کہ ہماری یونیورسٹی میں الحمدللہ 32,000 اسٹوڈنٹ طلبہ اس ادارے سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. میں اس بات سے زور ڈالا چاہوں گا کہ 32,000 طلبہ میں ووٹنگ کرنے کتنے لوگ آتے ہیں؟ 8,000، 9,000، حتیٰ کہ 10,000. لیکن پھر ہم لوگ یونین کو پوچھتے ہیں کہ ہماری یونین نے کچھ نہیں کیا، کیونکہ وہ آپ کے فیصلہ نہیں ہوتا، وہ 10,000 لوگوں کا فیصلہ ہوتا ہے جو کہ لابی سے آتے ہیں، جو کہ سینئر بنتے ہیں. میں چاہوں گا اس بار آپ نظام کو بدلیے، 32,000 لوگ ووٹ کریے، انشاءاللہ ایک اتہاس بن کے ابھرے گا. میں چاہوں گا کہ آپ لوگ اس بات کو غور و فکر سے سکیں. اور میں اپنی بات اس شعر کے ساتھ ختم کرنا چاہوں گا. مقرر ہوں نہ واحد ہوں نہ ساحل ہوں میں لفظوں کا، مقرر ہوں نہ واحد ہوں نہ ساحل ہوں میں لفظوں کا، تو وہ بس ساتھ دیتی ہے میں باتیں دل سے کرتا ہوں.